अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आपका इस्तकबाल है मेरे आज के व्लॉग में। जैसा कि आप लोगों की ख्वाहिश थी कि मैं लॉन्ग व्लॉग बनाना स्टार्ट कर दूं, तो आप लोगों की ख्वाहिश पर मैंने आज से लॉन्ग व्लॉग बनाने का इरादा किया है, जिसमें इंशाअल्लाह आपको मेरी ज़िंदगी के बारे में और भी अच्छे से जानने को मिलेगा। सिर्फ आपको मेरी ज़िंदगी के बारे में पता नहीं चलेगा, बल्कि मेरा व्लॉग पूरी तरह एक इस्लामिक लाइफ स्टाइल व्लॉग की तरह होगा, जिसमें आपको और मुझे भी बहुत चीज़ें सीखने को मिलेगी और इस्लामी ज़िंदगी हमें कैसी गुजारनी चाहिए, किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए, ये चीज़ें भी आपको मेरे व्लॉग के थ्रू पता चलेगा। और मैं जिस तरह की ज़िंदगी गुजारता हूँ वही चीज़ें आपको मेरे व्लॉग में जानने और देखने को मिलेगा। तो अभी ज़ोहर का टाइम हो रहा है, तो सबसे पहले नमाज पढ़ लेते हैं। तो चलिए मैं नमाज के लिए निकलता हूँ। बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाहि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ये थी घर से निकलने की दुआ, जिसके बारे में हमारे नबी फरमाते हैं कि जो कोई ये दुआ पढ़कर घर से निकलेगा उससे शैतान दूर रहेगा और उसे शैतान भटका नहीं सकेगा। तो इन छोटी छोटी दुआओं का हमारी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जिसे हमें अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहिए। तो नमाज़ पढ़ने से पहले वज़ू बना लेता हूँ। नमाज़ पढ़ने से पहले वज़ू बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बिना वज़ू के नमाज नहीं होगी। तो वज़ू बना लेता हूँ पहले। तो अल्हम्दुलिल्लाह नमाज से फारिग हो गया। नमाज पढ़ के दिल को बहुत सुकून मिला और जो भी टेंशन थी वो दूर हो गई। नमाज पढ़ के बहुत ही अच्छा फील हो रहा है। अब बारी आती है लंच करने की, तो चलिए घर पे जाके देखता हूँ कि अम्मी जान ने क्या बनाया है। तो नमाज पढ़ के मैं जैसे मस्जिद से निकल रहा था, वहीं मुझे मेरी ये 3 सब्सक्राइबर मिलती है। क्या नाम हुआ आपका, जो कि बहुत देर से मेरा इंतज़ार कर रही थी? मेरा नाम है अक्ता। क्या नाम हुआ आपका? नाम आपका नाम क्या हुआ? आपका? अच्छा, देखती हो आप लोग मेरी वीडियो? कैसे लगती है? अच्छी लगती है। अच्छा, तुमसे एक इस्लामिक सवाल पूछूं आप लोगों से? हमारे नबी का नाम क्या है? मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हमारे नबी की वालिदा का नाम आप बताना। मैं बताऊं? नहीं, आप बताओ। वालिदा का नाम क्या है? हजरत आमना। आपको नहीं पता? चलो कोई बात नहीं, सीखना चाहिए। हमारे नबी के अम्मी जान का क्या नाम है? फैजान। अभी तो बताई इन्होंने अम्मी का। हजरत आमना। हजरत आमीना। कोई बात नहीं, धीरे धीरे सीखने को मिलती है ना, सीखना चाहिए, अपने इस्लाम के बारे में जानना चाहिए। जानोगी ना आप लोग? दिलचस्पी पैदा करो, अपने नबी के बारे में जानो, इस्लाम के बारे में जानो। हमारा दीन बहुत क्या है, खूबसूरत है। तो जानोगी ना आप लोग? इस्लाम के बारे में तालीमात हासिल करोगी ना इंशाअल्लाह। तो डेली आप लोग देखती हो, कैसी लगती है आपको वीडियो? चलो माशाल्लाह, फिर मिलेंगे, है ना? चलो फिर मिलेंगे। तो नमाज पढ़ के डायरेक्ट अभी घर आया हूँ, फिर लंच करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। तो जब भी घर में दाखिल हो तो हमारे नबी फरमाते हैं कि सलाम करके दाखिल होना चाहिए। चलिए अब देखते हैं कि अम्मी जान ने क्या बनाया है लंच में। ये है चावल, जो कि आप लोग भी अक्सर खाते होंगे दिन में, और ये है दाल, जो कि अम्मी जान बहुत ही टेस्टी बनाती है। ये है आलू की भुजिया। किस किस को पसंद है आलू की भुजिया? कमेंट करके ज़रूर बताएं। हम भी जब बच्चे थे, या अब भी जब खाने का वक्त होता है, तो छोटे भाई या हम जब छोटे थे तो हम दस्तरखान लगाते थे और खाना वगैरह लाकर दस्तरखान पर रखते थे, जैसा कि अभी मेरा छोटा भाई कर रहा है। क्या है खाने में? लगा दो। लेकर आए हो? चावल। तो जैसा कि खाना लग चुका है, तो अल्लाह की दी गई इस नेमत का अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए, बिस्मिल्लाह करते हुए खाना शुरू करता हूँ। तो जो भी है उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए।
جیسا کہ ہمارے نبی فرماتے ہیں کہ جو کھانے میں ملے اسے خوشی خوشی کھا لینا چاہیے. تو حالانکہ زیادہ کچھ تو نہیں ہے، بٹ جو ہے اللہ کا شکر ہے، اور میں پلتھی مار کے کھا رہا ہوں. تو اس طرح کھانا سنت تو نہیں ہے لیکن جائز بھی ہے، جو اس طرح بیٹھ کر کھانا سنت ہے. تو چلیے میں سنت طریقے سے کھا کر دیکھتا ہوں. اور اس طرح کھانے میں ہمارے جسم کو بہت زیادہ بینیفٹ ملتا ہے. کیا بینیفٹ؟ کیونکہ ہمارے نبی کے ہر طریقے میں ہمارے لیے صرف فائدہ ہی فائدہ ہے. اور آپ نے جو بھی طریقہ بیان کیا وہ سارے میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے بیان کیا. اس طرح کھانے سے ہمارا ہاضمہ بہتر ہوتا ہے، اور کیا کہتے ہیں اس طرح کھانے سے ہمارا جو کھانا ہوتا ہے وہ جلدی پچ جاتا ہے. تو ہمارے نبی کے ہر طریقے میں صرف بھلائی بھلائی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کچھ بھی کھائے تو بسم اللہ کر کے کھائیں. ہمارے نبی فرماتے ہیں کہ جس کھانے پہ بسم اللہ نہیں پڑھا جاتا اس سے شیطان کھا لیتا ہے. تو جب بھی کوئی کھانا کھائے تو بسم اللہ کر کے کھائے. اور اگر شروع میں آپ بسم اللہ پڑھنا بھول جائیں تو جب بھی یاد آئے کھانے کے بیچ میں اسی وقت آپ بسم اللہ ہی اولہ و آخرہ پڑھ لیں. تو الحمدللہ کھانا کھا کے فارغ ہو گیا. اب آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ میں اکیلا کیوں کھانا کھا رہا تھا، میرے گھر میں اور کوئی نہیں ہے. تو مجھے آنے میں تھوڑا لیٹ ہو گیا، اس وجہ سے سارے لوگ کھا کے فارغ ہو چکے تھے. میں لیٹ آیا، اس وجہ سے میں اکیلے کھانا کھا رہا تھا. الحمدللہ جو بھی ملا اللہ کا شکر ہے، اور ہمیں جو کچھ ملے اللہ کا شکر ادا کر کے کھا لینا چاہیے. تم کھائے کھانا؟ کیا کھائے؟ دال چاول اور بھجیا. دال چاول تمہیں پسند ہے؟ کیا پسند ہے، دال یا چاول یا روٹی؟ چاول. اور اس کے ساتھ دال. صرف دال؟ گوشت نہیں پسند؟ پسند. کون سا گوشت پسند ہے؟ پنیر کا. اچھا. تو آج کل ہر کسی کو گوشت ہی پسند ہے، اور مجھے بھی زیادہ تر گوشت پسند ہے، مگر سبزی بھی بنتی ہے تو الحمدللہ کھا لیتا ہوں. تو لنچ کرنے کے بعد اب باری آتی ہے قیلولہ کرنے کی. تو شاید کہ بہت سے لوگوں نے یہ ورڈ پہلی دفعہ سنا ہوگا کہ قیلولہ کسے کہتے ہیں. تو قیلولہ دوپہر کے کھانا کھانے کے بعد سونے کو قیلولہ کہتے ہیں، جو کہ ہمارے نبی کی اور صحابہ کرام کی سنت ہے. اور اس سنت پر اکثر ہماری مائیں عمل کرتی ہے. جیسا کہ ہماری مائیں صبح کو اٹھتی ہیں، ناشتہ بناتی ہے، سب کو تیار کر کے اسکول بھیجتی ہیں، پھر دن کا کھانا بناتی ہیں، کپڑے دھلتی ہیں، جس کی وجہ سے وہ بہت زیادہ تھک جاتی ہے. اور دوپہر کا کھانا کھانے کے بعد ہماری مائیں آرام کرتی ہے، جو کہ ایک سنت ہے، جو کہ ہمارے نبی کی سنت ہے. اور میں بھی کبھی کبھی دوپہر کا کھانا کھانے کے بعد سونے جاتا ہوں، اور اسی سنت پر عمل کرتے ہوئے آج سنڈے کا دن ہے تو میں بھی سونے ہی جا رہا ہوں. تکیہ وغیرہ بستر وغیرہ سیٹ کر لیا ہے. تو صحابہ کرام کی اور ہمارے نبی کی یہ سنت ہے کہ آپ دوپہر کا کھانا کھانے کے بعد سو جایا کرتے تھے. ویسے صحابہ کرام اور ہمارے نبی کا معمول یہ تھا کہ آپ لوگ ظہر سے پہلے کھانا کھا لیا کرتے تھے، اور سونے کے بعد پھر اٹھ کر ظہر کی نماز پڑھنے جاتے تھے. اور جمعہ کے دن آپ جمعہ کی نماز پڑھنے کے بعد کھانا کھاتے تھے، پھر قیلولہ کرتے تھے، یعنی سوتے تھے. تو اسی سنت پر عمل کرتے ہوئے میں بھی سونے جا رہا ہوں. حالانکہ میری عادت ہے دوپہر کے کھانا کھانے کے بعد قیلولہ کرنے کی، یعنی سونے کی. آدھا ایک گھنٹہ سوؤں گا، پھر اپنے کام میں لگ جاؤں گا. لیکن میں یہاں پر ہر ماں سے اور ہر اس انسان سے یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ دوپہر کا کھانا کھانے کے بعد سوتے ہیں تو اس نیت کے ساتھ سوئے کہ یہ سنت ہے، یہ ہمارے نبی کی سنت ہے. تو جب آپ نبی کی سنت سمجھ کر اس عمل کو کریں گے تو آپ کو اس پر ثواب بھی ملے گا. ویسے تو آپ تھکان دور کرنے کے لیے سوتے ہیں، صرف آپ اپنی نیت بدل لیں تو آپ کو اس پر ثواب بھی ملے گا، اور آپ کی تھکان بھی دور ہو جائے گی. آرام کے ساتھ ساتھ آپ کی عبادت بھی ہو جائے گی، کیونکہ انما الاعمال بالنیات، ہر ایک چیز کا دار و مدار نیت پر ہے. اللہ آپ کی نیت دیکھتا ہے، تو اپنی نیت اچھی کرے تاکہ آپ کو اس کا بہترین اجر ملے. تو اس ولاگ کو یہیں پر میں اینڈ کرتا ہوں. بتائیے آپ کو یہ ولاگ کیسا لگا. خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے، اللہ آپ لوگوں کو سلامت رکھے.